नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीन अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने सुनने और देखने वालों को मुस्लिम मसीही मुकालमा की टीम की तरफ से और रिज़वान असगर की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, कुछ दिन कबल ही मेरी नज़र से एक वीडियो गुजरी जिसमें मसीहों के सो कॉल्ड डिबेटर मैथ्यू सुलेमान साहब शायद कोई लेक्चर दे रहे थे और उस लेक्चर में उन्होंने ये हर्जा सराई फरमाई कि कुरान मजीद फुरकान हमीद का खुदा और बाइबल का खुदा अलग है। मुझे समझ नहीं आती कि आजकल के इन जाहिल ईसाइयों को यह हैजा हो गया है और अपनी जहालत का भरपूर मुजाहरा करते हैं कि यहोवा और कुरान का अल्लाह दो अलग खुदा है और अलग साबित कर सके। फिर इंतशार फैलाते हुए और मुनाफरत फैलाते हुए उन्होंने कहा कि कुरान मजीद फुरकान हमीद पढ़ने से मुसलमानों के दिल में मसीहत के खिलाफ तासुब है, मुसलमान उनसे नफरत करते हैं और उन्हें काफिर कहते हैं, और कुरान मजीद फुरकान हमीद मुसलमानों को तासुब सिखाता है मसीहत के खिलाफ। और आखिर में जो उन्होंने जहालत का मुजाहरा किया वो ये कहा उन्होंने कि अगर कुरान मजीद का खुदा या अल्लाह बाइबल का यहोवा है तो फिर मुकाशफा की किताब से के जो आखिर से कुरान मजीद की आयत शुरू हो रही होती। तो आए पहले उन्हीं की जुबानी उनकी जहालत सुनते हैं और फिर उनको उन्हीं की जुबान में जवाब देंगे। तो आए पहले सुनते हैं कि वो क्या फरमाते हैं। हम सबको पता है कि यहोवा खुदा जो है बाइबल का खुदा वो कुरान के खुदा जैसा नहीं है। कुरान का खुदा और बाइबल का खुदा दोनों अलग अलग हैं। दूसरे लफ्जों में अगर कोई शख्स ये कहता है कि मैंने कुरान को सीने से लगाकर और मैंने ये दुआ की कि आए अल्लाह मुझे सीधी राह दिखा और फिर अल्लाह ने मुझे क्रिश्चियन कर दिया, तो इसकी कोई बात ये माकूल ही नहीं है। बात ये बेतुकी बात है। आप ये कह रहे हैं कि कुरान के अल्लाह को मैंने ये कहा कि कुरान जिसको इस्तेमाल करके मुसलमान पूरी दुनिया की बाइबल पे तनकीद करते हैं, जिसको पढ़ने की वजह से मुसलमान हजरात के अक्सरियत के दिलों में जो है मसीहियों के लिए मसीही मजहब के लिए तासुब है, और जिसको पढ़ने की वजह से हमें काफिर कहा जाता है, मुसलमान मसीहियों को काफिर कहते हैं। ये भाई कह रहे हैं कि उस कुरान को जब सीने से लगा के आप दुआ करेंगे तो अल्लाह आपको उसी कुरान का अल्लाह आपको क्रिश्चियन कर देगा, जो कि इंतहाई गैर मंतकी बात है। आजकल बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम यहोवा खुदा के लिए किसी भी खुदा का नाम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके हवाले से मैं आपको बाइबल मुकद्दस में से बताता चलूं। अगर आप ये साया नबी का सीफा उसका 42वां बाब और उसकी 8वीं आयत पढ़ें तो वहां पर पता क्या लिखा हुआ है? वहां पर लिखा है उसमें लिखा हुआ है, हाँ, यहोवा कहता है कि मेरा नाम यहोवा है और मैं अपना जलाल किसी को न दूंगा। मैं आपको बल्कि वो पूरी आयत पढ़ के सुनाता हूं कि खुदा वहां पर कहता क्या है। सुनिएगा, लिखा है यहोवा मैं हूं, यही मेरा नाम है, मैं अपना जलाल किसी दूसरे के लिए और अपनी हमद खोदी हुई मूर्तों के लिए रवा न रखूंगा। तो खुदा इस बात से सख्त नाराज होता है कि जब हम उसको किसी और नाम से पुकारते हैं। यहोवा खुदा ये बर्दाश्त नहीं करता कि हम उसको किसी और नाम से पुकारें, और वो डिसरिस्पेक्ट, मैं समझता हूँ खुदा अपने आप को डिसरिस्पेक्टेड फील करता है कि अगर हम उसको किसी और नाम से पुकारें। और आप ये कह रहे हैं कि कुरान का अल्लाह जो है वो आपको यहोवा के पास ले आया। दूसरे लफ्जों में आप ये इंप्रेशन दे रहे हैं अपनी बात से कि कुरान का अल्लाह और बाइबल का यहोवा एक ही है, जो कि बहुत गलत बात है, ऐसा नहीं है। तो अगर कुरान का अल्लाह और बाइबल का यहोवा एक होते तो ये जो बाइबल है जो यहोवा ने दी है, जहां पर मुकाशफा की किताब खत्म होती है उधर आगे से ही जो है सूरा फातिहा शुरू हो जानी चाहिए थी। आगे पूरा कुरान जो है साथ लगा होता, कुरान की 114 सूरतें साथ लगी होती, लेकिन ऐसा नहीं है, इसलिए क्योंकि यहोवा और अल्लाह एक नहीं है। तो जैसा कि आपने सुना कि मैथ्यू सुलेमान साहब फरमा रहे हैं
کہ بائبل کا یہوہ اور قرآن مجید کا اللہ دو الگ خدا ہیں، اور یہ حرکت وہ محض منافقت پھیلانے کے لیے اور اپنی پیٹ پوجا کرنے کے لیے کر رہے ہیں. ورنہ اگر وہ اپنے دعوے میں سچے ہیں تو سب سے پہلے وہ عہد نامہ جدید میں یہوہ کا لفظ دکھا دیں کہ پورے عہد نامہ جدید میں یہوہ خدا کا نام کہیں لکھا ہو، وہ لفظ دکھا دیں ذرا ہمیں. پھر ان کا یہ کہنا کہ بائبل کا یہوہ اور قرآن مجید کا اللہ دو الگ شخصیات ہیں، اس سے بیشتر کہ میں کچھ کہوں یا میں کوئی بات کہوں، میں بہتر سمجھتا ہوں کہ ایک یہودی کی زبان سے آپ کو سناؤں کہ کیا وہ بھی عہد نامہ قدیم کے یہوہ اور اللہ کو دو الگ خدا مانتے ہیں یا ایک خدا مانتے ہیں. اب ذرا اس یہودی ربائی کی بات کو سنتے ہیں کہ وہ کیا کہتا ہے. The rabbi for the fire department, and he had a question a while back to discuss Allah and God. And he said, I won't get into that subject. We won't discuss it. The Muslims believe in Allah, but Rabbi Potasnik would not compare anything. Would you care to mention anything? Yeah, I did before. I'll do now also. Allah is taken from the name from Elikah. Elikah, which is, we use that word all the time. We have the same God as the Arabs. We believe in the same God, one God. So it's a paradox. See, the Christians believe in the Trinity, whatever that's supposed to mean, but it's a part of it is their God, who's the JC we call her, but that's not our belief at all. We're not allowed to believe in anything like that, and we're in better terms with the Christians generally than with the Arabs, generally speaking. But we have in common, we believe in the same God. Right? As a matter of fact, I was speaking once to Rabbi Moshe Feinstein, the greatest rabbi of our generation. He said, Allah, that's the Arabs' God, the same God that we have. He wasn't afraid to talk about it. They have the same God. تو جی جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہودی ربائی کہتے ہیں کہ ہمارا خدا اور عرب کا اللہ ایک خدا ہے اور ہم ایک خدا پر ایمان رکھتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارا یہ جو اللہ کا لفظ ہے یہ بھی یہوہ یا یہ بھی جو ہے بائبل ہی سے لیا گیا ہے اور ہم اسی خدا پر ایمان رکھتے ہیں. تو اب سوال یہ ہے کہ کیا عہد نامہ قدیم جن پر نازل ہوا تھا وہ صحیح ہیں یا یہ آج کے دیسی عیسائی صحیح ہیں جو اپنی پیڑ پوجا کرنے کے لیے اور اپنی واہ واہ کروانے کے لیے اس طرح کے ڈھکوسلے بازیاں کرتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا کہ قرآن مجید فرقان حمید تعصب سکھاتا ہے. تو محترم، قرآن مجید فرقان حمید کی ایک بھی آیت میں یہ بات نہیں لکھی ہوئی کہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائے اس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لایا جائے اور اس کو ذبح کر دیا جائے یا اس کو قتل کر دیا جائے. جبکہ آپ کی بائبل میں یہ بات لکھی ہے انجیل لوکا کی باب نمبر 19 کی آیت نمبر 27 میں کہ یسوع نے فرمایا کہ جس کسی نے نہ چاہا کہ میں اس پر بادشاہی کروں اس کو یہاں میرے سامنے لاؤ اور قتل کر دو، بعد میں ذبح کر دو کے بھی الفاظ موجود ہے. تو تعصب تو آپ کی کتاب سکھا رہی ہے. پھر آج تک مسلمانوں نے کسی پر آئٹم بم نہیں پھینکا. کئی مسلمانوں نے جا کر ریڈ انڈینز کو قتل نہیں کیا. آج تاریخ انسانیت کو اٹھا کر دیکھے کہ جہاں کہیں بھی مسیحی کی یہ معصوم بھیڑوں نے جہاں کہیں بھی قدم رکھا ہے وہاں پر انسانیت نے خون کے آنسو روئے ہیں. تو تعصب ہم نے سکھایا ہے یا آپ کی آنکھوں میں تعصب ہے؟ جن کے رگوں پے میں، جن کے خون میں تعصب بھی بھرا ہوا ہے، انسانیت کے خلاف نفرت بھی بھری ہوئی ہے.
پھر آپ نے فرمایا کہ قرآن مجید آپ کو کافر کہتا ہے. بھائی قرآن مجید فرقان حمید کا اگر آپ کو کافر کہنا برا لگتا ہے تو ذرا بائبل کی زبان بھی ملاحظہ کیجئے, جہاں پر یسوع نے دوسری اقوام کے حوالے سے یا یہودیوں کے حوالے سے جو زبان استعمال کی ہے ادروح ہے بائبل, ورنہ ہم مسلمان الحمدللہ من ذالک یہ ایمان رکھتے ہیں کہ یسوع علیہ السلام کی مطہرہ ذات, پاکیزہ ذات ایسی غلیظ زبان استعمال نہیں کر سکتی جس طرح کہ بائبل نے ان کے ساتھ منسوب کی ہے. آئیں ذرا اس کے کچھ نمونے دیکھتے ہیں, یہ آپ کی سکرین پر بھی نظر آ رہا ہوگا کہ غیر اقوام کے کتے اور سور, بدکار اور زناکار, گمراہ پشت, سانپ کی اولاد, بھٹمار اور ڈاکو, کیا اس طرح کے الفاظ کہہ کر آپ کہیں کہ میں سچ بولوں اور تبلیغ کروں اور اس انداز میں آپ تبلیغ دین کریں تو کوئی قبول کرے گا؟ ہرگز نہیں کرے گا. پھر آپ نے فرمایا کہ اگر قرآن مجید کا اللہ اور بائبل کا یہوہ ایک ہوتے تو مکاشفہ کے اینڈ سے قرآن مجید کی پہلی سورت کا آغاز ہو رہا ہوتا. بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید نہ کسی مکاشفہ کو جانتا ہے, نہ ہی کسی متی کی انجیل کو جانتا ہے, نہ لوکا کی انجیل کو, نہ یوحنا کی کو, نہ مرکز کی انجیل کو. قرآن مجید فرقان حمید اس انجیل کو جانتا ہے جو عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی, جبکہ آپ کے عقیدے کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام پر کوئی کتاب نازل نہیں ہوئی تھی. تو قرآن مجید فرقان حمید تو ان فیک ڈاکومنٹس کو تو جانتا ہی نہیں ہے. تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہم ملا دیں؟ کیا آپ اب یہ چاہتے ہیں کہ قرآن مجید فرقان حمید کی پرنٹنگ کے ساتھ اب ہم بائبل کی پرنٹنگ بھی شروع کر دیں؟ یہ تو بالکل ہی نامعقول اور ایک جہالت سے پر مبنی جو ہے نا ایک فرمائش ہے. میں امید کرتا ہوں کہ میتھیو سلیمان کو ان کی حرزہ سرائی کا ان کی بات کا جواب مل گیا ہوگا. اپنے بھائی اپنے دوست کو رضوان اصغر کو اجازت دیجیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.